اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وآله الفضل والمرة اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم أما بعد الله سبحانه وتعالى نے اس امت پر بڑا احسان ہے خصوص کرم ہے اللہ تعالیٰ کا کہ چھوٹے چھوٹے اعمال جو بہت ہی معمولی ہیں کرنے کے اندر اور آدمی ان کو معمولی سمجھتا ہے لیکن اللہ پاک نے اس میں بڑے بڑے خزانے پوشیدہ کیے ہوئے ہیں اور ہم بس اپنی غفلت سے اور یقین سمجھ لیں یقین نہ ہونے کی وجہ سے اس سے محروم ہو جاتے ہیں اور محروم ہیں. ایسی ایسی چیزیں ان چھوٹے چھوٹے اعمال سے انسان کو نصیب ہو جاتی ہیں کہ جس کے لیے انسان بہت ہی زیادہ فکر مند بھی ہوتا ہے, محنت بھی کرتا ہے, غلط راستے بھی اختیار کر لیتا ہے, الٹے سیدھے کام بھی کرتا ہے کہ کس طریقے سے یہ میرا کام پورا ہو جائے. انہیں کاموں کے اللہ پاک نے ایسے اعمال ہمیں دے دیے کہ ہم ان اعمالوں کو کریں تو ہمیں فوراً چیزیں ملنا شروع ہو جاتی ہیں. وہ کیوں نہیں کرتے؟ اب جس کا بڑا عجیب سوال ہے کہ غفلت کہوں یا بے یقینی کہیں یا شیطان کا چکر ہے کہ آدمی ان اعمالوں کو اختیار ہی نہیں کرتا, کہتا بہت چھوٹی چیز ہے, اس پہ توجہ ہی نہیں دیتا, اس کے مقابلے میں اور بہت سی محنت شروع کر دے گا. جیسے میں نے کہا راستہ اختیار کر لے گا لیکن کبھی کبھی جیسے آپ سوچیں کتنی اہم چیز ہے ہمارے لیے صحت اپنی, کتنا ہر آدمی کو خواہش ہے کہ یا میری عمر جو ہے صحت کے ساتھ میری زندگی جو بڑھے, عمر دراز ہو, فکر رہتی ہے انسان کے اندر, خواہش ہے کہ عمر میری بڑھے, ظاہر ہے اس میں الحمد للہ اچھے اعمال نصیب ہوں, درازی عمر جس کو کہتے ہیں, اچھی صحت کے ساتھ ہو, دعائیں بھی نہ چل رہی ہوں, صحت اچھی انسان کی ہو, عمر جو الحمد للہ لمبی عمریں ہوں, ہے نا خواہش انسان کی. اب کس کے کیا آدمی اس میں کوشش کر سکتا ہے مجھے بتائیں؟ کوشش تو بہت کرتے ہیں, کوئی ایکسرسائز کر رہا ہے, کوئی دوائیاں کھا رہا ہے, کوئی کچھ کر رہا ہے, کوئی وٹامنس کھا رہا ہے, صحت میری اچھی ہو جائے, فلاں اچھی ہو جائے, ٹھیک ہے الحمد للہ کرتے ہیں. اسی طرح یہ دیکھ لیں گے آپ کتنا بڑا مسئلہ ہے ہمارے معاشرے کے اندر, خود ہمارے گھروں کے اندر کس آدمی کی خواہش نہیں ہے کہ میں آ جاؤں تو گھر میں خیر اور برکت ہوتی ہو, سلامتی ہو, گھر والے سارے خوش ہوں, ہمارے میں اتفاق ہو, محبت ہو, بچے باادب ہوں, ہمارے گھر کے کام آسانی سے ہو رہے ہوں, کسی قسم کی فکر نہ ہو. اس کو کہتے ہیں خیر و برکت گھر کے اندر آ جانا. یہ کم چیز ہے, مجھے بتائیں آپ کتنا بڑا ہے نا. مجھے اب خود سوچنے والے ذاتی زندگی میں انسانوں کو گھروں کے اندر سب کچھ موجود ہے, کھانے کو بھی ہے, سب کچھ ہے, لیکن اتفاق نہیں ہے, آپس میں جھگڑا ہے, بچوں میں اتفاق نہیں ہے, میاں بیوی میں اتفاق نہیں ہے, گھر کے اور عمروں میں اتفاق نہیں ہے. مجھے بتایا وہ چیزیں کام آتی ہیں, زہر لگتی ہیں آدمی, وہ گھر برا لگتا ہے, وہ انسان برے لگتے ہیں, وہ ساری چیزیں, یہ سب پریشانی ہیں بھائی. جی پریشانی سامنے ہو, آپ کے سامنے کتنی باتیں آپ کریں آپ کو پسند نہیں آئیں گی, یار میرا تو یہ مسئلہ ہوا ہے, نہ رزق کا مسئلہ ہوا ہے, گھر میں فلاں ہے, یہ ہے,
پھر اس کے لیے آدمی رستے اختیار کرتا ہے, غلط رستے پہ چلا جاتا ہے, حرام کھانے لگتا ہے, فضول حرکت میں چلا جاتا ہے اور گناہ کے اندر شامل ہو جاتا ہے, جسے تھوڑا بہت معاملہ تھا وہ بھی بگڑ جاتا ہے. لیکن اللہ کی طرف انسان رجوع نہیں کرتا, ان نوالوں کو تلاش نہیں کر سکتا جنہیں اللہ نے یہ راز پوشیدہ رکھے ہیں, ان سے چیز انسان حاصل کر سکتا ہے. سمجھائے بھائی میری بات؟ اور پھر کون نہیں چاہتا کہ ہمارے مدارج الحمدللہ روحانی طور پر بلند ہوں, اچھی جنت میں ملیں, بڑے بڑے لوگ صالحین عابدین جس طرح ہیں اس میں ہمارا مقام ہو جائے, ہم بھی اس میں شامل ہو جائیں. ظاہر جن پہ اللہ نے پھر انعامات رکھے ہوئے ہیں وہ انعامات ہمیں ملنا شروع ہو جائیں. یہ کم خواہش ہے, ان تین خواہشوں کو آپ دیکھ لیں کتنی بڑی خواہش انسان کی. چاہتے ہیں بھائی سارے آدمی یہ صحیح, کوئی ایسے نہیں چاہتا, ہر آدمی چاہتا ہے کہ صحت اچھی ہو, عمر بھی لمبی ہو, الحمد للہ خوشی خوشی زندگی ہو, موت آسان ہو, گھر میں میری خیر برکت ہو, اچھا مال ہو, مجھے میرے مقام بھی ان لوگوں میں ہو جائے جو ابرار ہیں, جو اونچے درجے کے بہت بزرگ ہیں, اللہ جن کو پسند کرتا ہے. نبی کریم سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خاص خادم خاص انس بن معمر بن مالک کو فرمایا, یہ فضائل میں حدیث آتی ہے کہ بھائی تجھے میں کچھ چیز بتاؤں جو تیرے لیے بہت ہی مفید ہوگی زندگی میں. بولے سبحان اللہ, اب کہہ تم سے رہے لیکن عمر کے طرف نظر ہے, اللہ آج ہمیں کتنی ضرورت ہے اس معاشرے کے اندر, کتنے سخت پریشانی ہمارے ساتھ ہیں. یقین کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمیں اس کا علاج بتائیں اس کو پکڑ لیں, یقین تر کامل تر, یقین پہلی چیز ہے. یقین دے گا تو کچھ نہیں ملے گا, قرآن بھی آپ کو کچھ نہیں دے گا, اللہ بھی یقین اللہ بھی کچھ نہیں دے گا. یقین کو پہلے درجے پہ لانا پڑتا ہے انسان کو. یہی ہے نا, تو بھائی انس رضی اللہ عنہ نے یا رسول اللہ بہت اچھی بات ہے, میں فون بیان کروں حدیث کا, یہ تو بہت ہی زبردست بات ہے کہ جناب آپ فرما رہے ہیں, آپ کی زبان مبارک سے بات نکل رہی ہے کہ تیری بہت ہی مفید ہوگی, تو پتہ نہیں کتنی مفید ہوگی میرے لیے, مجھے ضرور فرما دیجئے, جلدی میں اس کو اپنی زندگی میں اتاروں. اور اب ان کو یہ نہیں تھا کہ چھوٹے ہیں, وہ تو بڑے بڑے پہاڑوں سے عمل کرنے کے لیے تیار تھے, وہ یہ نہیں تھا ہماری طرح کہ بھائی یہ تو بڑا مشکل ہے یہ کیسے کریں, چاہت بہت ہے یہ کرنے کی. اب اتنی تین چیزوں کے مقابلے میں آپ کو کہہ دیا جائے کہ آپ نے روز دن کے اندر, مثال دے رہا ہوں آپ کو, 25 نفل ایکسٹرا پڑھنے, یہ بڑا مشکل ہے. اب چیزیں کیا مل رہی ہیں آپ مجھے بتائیں, کتنی چیزیں مل رہی ہیں, وہ نہیں دیکھ رہے, اس کے لیے دوسرے راستے اختیار کیے ہوئے ہیں تو ککھ بھی نہیں ملے گا وہاں سے. لیکن جب اللہ کے نہیں فرمانے کہ 25 نفل اس میں پڑھ لو تمہیں اس میں یہ چیز مل جائے گی, 25 نفل ہم سے نہیں پڑھا جائے گی, سارے دین اسی میں چھپا ہوا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں عمل کرنے کا حکم ہی دیا ہے اور اس کے پیچھے انعام بھی بہت رکھے ہوئے. جب کہتے ہیں اقیم الصلاۃ نماز پڑھو تو نماز پڑھنے کا حکم دے رہے ہیں لیکن پڑھنے کے بعد انعام بھی بے انتہا ہے. یہ نہیں کہ خالی اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے, خالی بھی کہہ سکتا ہے, حکم میرا کوئی نام نہیں, چلو میں نماز پڑھوں, حکم دے رہا ہوں, ہماری کیا مجالہ ہم نہ پڑھے, مجالہ ہے کسی, اللہ کے نماز پڑھو بس, کوئی نام شنام نہیں, چلو نماز پڑھو, روزے رکھو, کوئی نام شنام کوئی روزے رکھو, میرا حکم ہے, رکھیں گے نہیں رکھیں گے. تو اللہ تعالیٰ نہیں, انعام پہلے بتاتا ہے, عمل بعد بتاتا ہے. اٹھاتا صبح فجر کے لیے, بعد میں پہلے انعامات بتاتا ہے, کہتے اٹھ گئے فجر پڑی, حکم ہے میرا, میں خالی بھی نہیں کروں گا تمہیں, اتنے سارے ناموں کے ساتھ واپس بھیجوں. نہیں کرتے, ایسے پاگل ہیں ہم لوگ, سوچے کیوں, زنگ لگ گیا نا دلوں پہ, ہمارے دلوں کے اندر کیا ہے, زنگ لگا ہے. وہ جب زنگ اترتا ہے تو پھر چاہیے, وہ زنگ اترتا کیسے, زنگ اتر گیا تو پھر وہ رستے سارے سمجھ آنا شروع کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے کیا اس کا طریقہ بتایا, کہاں سے ملے گا. لیکن جب زنگ اندر ہے نا,
وہ کام ہی نہیں ہوتا. وہ زنگ کس پہ لگتا ہے؟ قرآن نے بتایا فی قلوبہم مرض کہ تمہارے دل میں تو جو ہے زنگوں سے بھرے ہوئے ہیں. تو صاحب نے طریقہ بتا دیا کہ گھبراؤ نہیں, طریقہ میں بتاتا ہوں, زنگ اتر جائے گا. جو کیا ہے, بس قرآن کا سیر اللہ کا ذکر کرو. قصص سبحان اللہ. ایک شخص آیا میرے پاس, ابھی چند دنوں کی بات ہے, بہت برے حال میں بیچارا, قرض میں اڑا, برا ہوا, بزنس تھا ڈراپ ختم ہوا, بزنس سارا اس کا بلینز کا بزنس تھا, برے حال, پریشان, ڈپریشن, ساری ساری رات نہیں سوتا, وہ پورا حال بیچارے کا. یہ چند دنوں کی بات بتا رہا ہوں. دیکھ کے آدمی گھبرا جائے, پتنی کون کسی دوائیں کھاتا تھا, پتنی آپ اس نے میرا, میں کہ یہ کون پاگل ہے باہر ملتا تو ہوں نہیں میں گھر میں کسی سے, نہیں کون آ گیا آدمی, میں کھل کے دیکھا, بس ہوش اڑے اس کے آدمی. کیا بات ہے جی, پیر صاحب ہیں جی, ہاں پیر صاحب تو نہیں, میں کہا میں ہوں آپ کے ساتھ, پیر تو یہاں کوئی نہیں رہتا, بندہ ہی وہاں معمولی سا, حکم فرمائے کیا بات. اگر پیر ہو تو بھائی وہ تو پیر کے اڈوں پہ جائیں, تو میں ایک عام آدمی ہوں, تو کوئی بات ہے تو میں آپ کو مدد کر سکتا ہوں. آپ کا نام فلاں ہے, نام تو یہی ہے میرا, آئے صحیح جگہ, اچھا مجھے ایک بہت ضروری کام ہے, بس میں پریشان ہے, میں بعد میں کام بعد میں کریں, آئے پہلے میرے ساتھ چائے پیئیں, آپ آپ کو چائے پلا, چائے پلائے, آپ زمزم دی, کھجوریں دیں, حیران ہو رہا ہے میں بات پوچھ رہا ہوں اور یہ مجھے کھانے کے لائے جا رہا ہے, عادت سیٹ کے پریشان نہ تھا بندہ. میں نے آپ فرمائیں کیا بات ہے, مجھے سکون آ گیا اس کو بیچارے, کہتے اتنی نہ مجھے نیند ہے, بس اسٹوری ساری, میں یہ کچھ بھی نہیں, اس سے بڑی بڑی بیماری اسپتال میں ہے, کیا کروں میں, کچھ بھی نہ کرو, اپنے دل کو صحیح کر لو, سب صحیح ہو جائے گا. دل کو جی ہم کیسے صحیح کریں, نماز میں دل نہیں لگتا, قرآن پڑھنے میں دل نہیں کرتا, میں تو جماعت سے بھی نماز نہیں پڑھتا, سب چھوڑ دے, میں تجھے کب کروں تو نماز پڑھو, نماز تو کھائیں, میں تجھے کہوں دل صحیح کر لے. یہ سب چند دنوں کی بات بتا رہا ہوں. کہتا جی بتا دیں جی, پھر یہ بھی کر کے دیکھ لیتے ہیں. میں کوئی نہ میں پیر ہوں, نہ میں شیخ ہوں, نہ میں کوئی فقیر, میں تو وہ بات کر رہا ہوں جو اللہ کے نبی سنا اپنے صحابہ کرام کو فرمایا. میں نے سبحان اللہ کہیں کہاں سے بات کرنی ہے, میں کوئی تعویذ نہیں دے رہا ہوں, تم پانی کچھ, میں تو وہ باتیں کر رہا ہوں جو صحابہ کرام تک ہم سے پہنچی ہے, یقین پیدا کر, یقین پکا کیا, بتائیں ذکر. میں چلو پہلے پاک صاف تو ہو جاؤ, ذکر سیکھنے سے پہلے انسان کو پاک تو ہونا پڑتا ہے نہیں, نماز پڑھنے سے پاک ہوں گے نہیں ہوں گے, میں پاک ہو کہ جی میں وضو, میں کہ یہ وضو تو تم نے ظاہر کا کیا ہے, اب اندر کی بات ہو رہی ہے, ذکر اندر جائے گا باہر جائے گا, سبحان اللہ, کہ جی ذکر تو اندر جائے گا, میں پھر اندر کا غسل کرو نا, جی وہ کیسے کریں, میں کہا میں کراتا ہوں, آپ وہ تو دیکھیں بالٹی شالٹی کوئی ہے یا شاور ہے صابن ہے, میں کہا آپ کریے, میں کہا نہیں پانی کے بغیر ہوا کیا, اللہ کے نبی نے جو فرمایا وہ میں آپ کو غسل کرا دیتا ہوں. جی وہ کیسے ہوگا, بڑا آسان طریقہ, چلو اللہ کے حضور شامل ہو جاؤ, کلمات میں پڑھاتا ہوں تو وہ کہ اللہ تمہیں خود نلائے گا, میں نہیں نلاؤں گا بلکہ کیا اللہ ہی نلا دے گا تمہیں, تمہارا ایسا پاک کر دے گا کہ تجھے فرشتہ بنا دے گا. اچھا جی بالکل, میں نہیں کہہ رہا, قرآن کہہ رہا ہے, کہہ رہے پھر تو بڑی اچھی بات ہے, توبہ کی الحمدللہ, اس کا تو رنگ اڑنا چینج ہوا اللہ کے پاس, یہ سب کیونکہ قرآن ہے, یقین ہے اعمال کی بات کر رہا ہوں نا, تو اس نے توبہ کر لیا, تو میں نے حسب توفیق جو ہمیں بزرگوں نے بتایا ہوا ہے, میرا تو کوئی کمال ہے ہی نہیں, نہ میرا کچھ ہے, حضرت مقدوں اللہ تعالیٰ کے درجات کو بلند کروں میں, جو انہوں نے مجھے حکم فرمایا کہ بندے تمہارے پاس پریشان آل آئیں گے ان کو یہ ذکر بتا دینا, ان کا تھا ایک, انہوں نے کرنٹ ڈال دیا, تو کرنٹ تو انہیں کہنا ہے الحمدللہ, شیخ کو حکم دیتا ہے تو اس کا کرنٹ اندر آ جاتا ہے, روحانی کرنٹ آ جاتا ہے اس کے اندر. تو میں نے کبھی دیتا ہوں, میں آپ کو ذکر بتا دیتا ہوں, میں نے کل بھی ذکر بتایا تو کچھ سمجھ لا, الحمد للہ کتنا کرنا ہے, کتنے دن کرنا ہے, میں کہا یہ وظیفہ نہیں بتانا, ہمیشہ کرنا ہے اور مرتے دم تک کرنا ہے,
یہ اللہ کا ذکر ہے جی, وظیفہ نہیں ہے 30 دن کرو 50 دن کرو, ہو جائے گا میں وہ ہوگا جی, آسان بنے گا, بالکل آسان ہوگا. چلو جی میں ذکر جاری کر دیا, میں تجھے اب کرنا ہی نہیں ہے, دل تیرا خود ہی ذکر کرے گا, وہ خود ہی کرے گا, کبھی سمجھائے گا کبھی نہیں سمجھائے گا, اس نے چپ نہیں ہونا, مجھے نہیں کہنا, تجھے کرنا ہی کچھ نہیں, بس تو بیٹھ کے دل کی طرف دیکھتا رہے, اور کچھ کام تیرا نہیں ہے. پہلا الحمدللہ جی تو بات, تو اب دیکھیں میں آپ کو مثال دے رہا ہوں, بیچ کے بعد چھوڑ گئے, 40 دن میں نے کیا, تو 40 دن کے بعد پھر وہی سین تھا بالکل, میں کہ کون آ گیا, اب آدمی وہی تھا لیکن الحمدللہ وہ مختلف نظر آ رہا تھا مجھے, سفید لباس, امامہ پہنا الحمدللہ, اور بالکل نور چہرے پہ ہے, وہ پکا میں نے کھولا, السلام علیکم, السلام, ماشاء اللہ, کہتا جی اب تو دنیا ہی بدل گئی میری, زنگ کیا اترا, کہتا میں وہ تھا, اس کے لفظ بتا رہا ہوں آپ, کہ نماز ہی پڑھنے کا تو کبھی نماز پڑھتے تو سنت غیر موقع تو پڑھنی ہی کبھی نہیں, نفل کا تو سوال ہی پیدا نہیں تھا, کہتا اب میرا یہ حال ہے, میں آپ کو بتا رہا ہے کہ 3 گھنٹے میں آپ سمجھ, اب آئے ہوں تو 3 گھنٹے صبح سے بیٹھا ہے مراقبے تھا اللہ کا ذکر کر رہا ہوں, دل ہی نکلتا کام پہ جانے کو, اس کے لفظ میں سمجھ آپ کو بتا رہا ہوں, اللہ کہتا ہے کہ اب تو میرا دل ہی نہیں کرتا کہ میں کچھ اور سوچوں, الحمدللہ کیا لذت آ گئی ہے پورے میرے جسم کے اندر, مجھے تو غم پتہ ہی نہیں, غم ہوتے کیا ہیں, کیا چیز مصیبت ہے, مطلب بھول گیا سب کچھ, اب تو وہ سنتے غیر مقدس جو چھوڑتا تھا, اب تو یہ ہے کہ کوئی چیز چھوٹنے کا نام ہی نہیں لیتی, تہجد بھی ہے, سب کچھ کہتے ہیں تمام ہو گیا ہر چیز کا زندگی میں, یہ ہے بھائی, جب زم اتر جائے گا نا تو پھر اللہ کے نبی کی یہ باتیں جب سمجھ آتی ہیں, بات سمجھ آ گئی بھائی, اور ہم کہتے ہیں ہمارا زنگ لگا ہی نہیں ہے, یہ کیسے ہو سکتا ہے, خود اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ دنیا میں تم رہو اور دنیا کے گنا تمہارے پہ چڑھے, یہ کیسے ہو سکتا ہے, تو کون ہے, اس سے بولا ذکر کرتا کہ اترتا رہے, تو یقین کو پکا کریں, اس لیے یقین پکا ہوتا ہے, 3 چیزیں بتائیں بہت مفید ہیں, عطن سے فرما دیجیے میں کروں, اچھا کیا پہلی چیز بتائیے, الحمدللہ کوئی اتنا بڑا عمل نہیں کہ میرے امتی میں جو بھی تو نظر آئے تو نے کام کرنا, کیا کہ اس کو تم نے سلام کرنا ہے, سبحان اللہ, کیا کرنا ہے, ہم کرتے ہیں ابھی بھی آئیں گے مسجد میں, وہ پیچھے کھڑا ہوگا آدھے پیچھے, اگر جاننے والا ہے تو تھوڑا سا منہ ہل جائے گا, پہلے ہلے گا بھی نہیں, پہلے کہیں گے پہلے یہ مجھے سلام کرے, میں کیوں کروں, بوتھا کھلتے ہی نہیں, ہلتے ہی نہیں, یہاں حکم کیا ہو رہا ہے کہ میرے امتی کو, کوئی بھی امتی ہو, یہ نہیں پوچھنا تو ہے کون, کہاں کا رہنے والا ہے, بلوچ کیا, سورتی ہے, اوپر سے ہے, پیچھے سے ہے, گاؤں کا ہے, بندر کا, کچھ نہیں پوچھ, نہیں دیکھنا ہے, اور یہ سمجھ جاؤ کہ امت ہی ہے نبی پاک, کیا کہنے ہم نے پہلے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, میں عمل تو یہ کر اور درازی عمر اللہ تیری کرے, عمر نہ بڑھے خیر برکت ساتھ اور تیری صحت کے ساتھ, تو پھر تو بات کر, زندگی ہمیں آگے اس عمل کو اختیار کر لیں بھائی, اتنا منہ سلا ہوتا ہے کہ کسی مسلمان بھائی سے ہم مسافہ ضروری نہیں ہے, مسافہ تو ہے ہی نہیں حقیقت میں, روزانہ تو ملا کرتے ہیں, اصل سنت کیا ہے, ہم مسافے بڑے زور دیتے ہیں, مسافے بہت زور دیتے ہیں, نہیں نہیں حقیقت کیا ہے, سلام ہے, ملتے آدمی کا السلام علیکم رحمۃ اللہ, بڑے بڑوں کے غرور ختم ہو جائیں گے, چوہدرتیں ختم ہو جائیں گی, نخرے ختم ہو جائیں گے, تکبر ختم ہو جائیں گے, الحمدللہ جب یہ ساری چیزیں ختم ہوتی ہیں تو عمر بڑھنا شروع ہو جاتا ہے, یاد رکھیے خوشی بھی ہوگی اس عمر میں, سب کچھ ہوگا, کریں گے بھائیو, نمبر 2 فرمایا تب تو واپس گھر جائے, تو گھر جانے کے بعد سب سے پہلا کام تیرا یہ کرنا ہے, دروازے میں داخل ہوتے ہی اپنے اہل خانہ کو اونچی آواز میں کیا کر, سلام پیش کر, یہ ہے کیا سلام, یہ
یہ سلام جو ہے سلامتی کا ہے، یعنی بہت بڑی دعا ہے. قولون سلامون یہ ہے نا قرآن کے اندر، یہ تو جنتیوں کی دعا ہے. اللہ نے اس اتنا پسند کیا ہے، اس کو اتنا پسند کیا ہے، جس کو اللہ پسند کرے جس کلام کو مجھے بتائے اس میں کتنی برکتیں ہوں گی. یہ تو بہت ہی بابرکت چیز ہے جس کو اللہ نے جنت میں محفوظ کرا ہے. سلام ان قولوں میں رب رحیم، یعنی ان کو اتنا بڑا انعام دیا جائے گا جنتیوں کے لیے، یہ اتنا بڑا انعام ہوگا کہ ان کو سلامتی کہی جا رہی ہے. سلام ان قولوں میں رب رحیم ممتاز یوم آئی مجرم ہے، یا نہیں قرآن میں سورہ یاسین پڑھتے ہیں نا، دیکھیں کتنا بڑا کلمہ ہے. سلام ان قولوں میں تمہارے رب کی طرف میں سلامتی آ رہی ہے، رب میں سلام. دنیا میں تو اللہ نے کرم فرما دیا کہ دنیا میں یہ چیز اختیار کرو گے تو جنت والی خیر و برکت اترنا شروع ہو جائے گی. گھر کے اندر لڑائیاں ختم، منوستیں ختم، حرام کاریاں ختم، جھگڑے ختم، نااتفاقیاں ختم، بچوں میں دین آئے گا، بچوں کو سمجھ جائے گی. سب سے پہلے اپنے بچوں کو جو سکھاتے تھے پہلے، سب سے پہلے یہ جب تم اندر آؤ تو سلام کرو، کوئی نہیں سکھاتا. ٹمکل ٹمکل لٹل اسٹار، بس یار بچے کو ہاں بیٹا سنا سنا نا بیٹا سنا لٹل اسٹار، سوائے اس کے ہمیں کچھ بھی نہیں آتا. کسی بچے کو سلام سکھاؤ، کسی بچے کو سناؤ. حیران ہو گیا، اتنی سی بچی ہے، چھوٹی سی ہے، 3 سال کی ہوگی مشکل سے، تو مجھے ملنی ہے. میں کہ ٹوئنکل ٹوئنکل اسٹار ہی ہوگی، تو اس کی ماں نے کہا کہ بیٹا سناؤ ذرا سورہ فاتحہ. سبحان اللہ، اتنی خوبصورت سورت فاتحہ پڑھی کہ میں نے فوراً اس کو ٹیپ کر لیا. اتنی پیاری آواز سے وہ پڑھ رہی تھی بچی، کہتی بیٹا دوسری سورت سناؤ. اسے دوسری سورت سنائی، دل تو کرتا ہے میں آپ سب کو سناؤں. اتنی شرم کی بات ہے کہ کیسی کیسی فضولیات ہم بچوں کو سکھاتے ہیں، گالیاں، فضول جی پروگرام، اور پھر کہتے ہیں یہ کتب بن جائے، جنید بن جائے. توقعات یہ رکھتے ہیں جو خود جو نہیں ہے ہمارے اندر دین، اور سطحی طور پہ یہ کر لو، مدرسے چلے جاؤ، فلاں چلے جاؤ، یہاں ابتدا وہ کرو جس سے اللہ کر رہا. ابھی تھوڑا فرما رہے ہیں عمل چھوٹے اختیار کرو، وہ بہت بڑے بن جاتے ہیں. ہزاروں چیز انسان کی ختم ہو جاتی ہے. نہ بچوں کے لباس کی طرف توجہ کرتے ہیں، نہ کچھ کرتے ہیں، بس پیرس پیدا ہی ہوتے ٹوئنکل ٹوئنکل لٹل اسٹار، وہی چلتا ہے ہمارا. جیسے بڑے ہوتے جاتے ہیں چھوڑتے جاتے ہیں ان کو، لیکن ان بچوں کو صحیح کرنے کے لیے پہلے خود اپنے اندر دین انسان کرنا چاہیے. تو کیا ہوئے؟ 2 چیزیں، عمر راضی عمر بتائی، گھر کی خیر و برکت بتائی، یہ چاہیے میں نہیں چاہیے ہے نا. پھر مدارس، اور بننا چاہتے ہیں آپ کہ اونچے درجے کے جو لوگ تھے ان میں شامل، وہ انعامات آپ کو ملنا شروع ہو جائے، اندازہ لگا ہے. غوث، کتب، ابرار جن کو کہا جاتا ہے. تیسری چیز بتائی اللہ کے نبی، دیکھیں کتنا امت کا خیال کرتا ہے، کتنا خیال کرتا ہے. فرمایا ایک کام کر لیا کرو، نماز تو پڑھنے جاتے ہو تو اللہ نے فرماتے ہیں کہ جب دیکھو نا سورج طلوع ہونے والا ہے، سبحان اللہ، کیا ہونے والا ہے، نکلنے والا ہے، اس کو اپنی طرح دیکھ لیا کرو، جان کے سورج نکل. یہ سورج جو نکلتا ہے ہزاروں پیغام لے کر آتا ہے، ملینز ملینز ہماری زندگی کے پیغام اس وقت اتر رہے ہوتے ہیں. الحمدللہ خیر و برکت کی بارشیں، نور، نور کا وقت ہے. وہ نور، اس کو کہا جاتا ہے، ہمارے بزرگ کہتے ہیں نور کا وقت، اس کو نور کا وقت کہا جاتا ہے. جب ہم سوئے پڑے ہوتے ہیں، خلاٹے مار رہے ہوتے ہیں، بکواس کر رہے ہوتے ہیں، تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اس وقت تو ایک کام کرنا، کیا؟ کہ نماز پڑھ لینا 4 رکعت، سبحان اللہ پڑھتے نا شاخ، 4 رکعت شاخ پڑھ لینا، تو پھر تیرا معاملہ، تیرے درجات یہ ہو جائیں گے کہ جو ابرار ہیں، اوابین ہیں، جو درجات ہیں، الحمد للہ وہ ملاقات، وہ چیز اللہ تعالیٰ عطا کرنا کھلوا دیں گے، شروع کر دیں گے دلے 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 دلے. اس سے پہلے اگر ذکر بھی ہو جائے، بولے سبحان اللہ، جیسی ہو آدمی کو ابتدائی ذکر سے شامل ہونا چاہیے. کوئی بیچ میں آ رہا ہے، کوئی ادھر آ رہا ہے، یقین نہیں ہے نا لوگوں کو، یقین نہیں. اگر پتا چلے نا کہ بھائی یہاں پیسے ملیں گے، خیرات ملیں گے، صبح سب کو ہزار ہزار کا چیک ملے گا، تو کوئی لیٹ ہوگا وہاں؟
سب سے پہلے نمبر لگایا گا اس نے, سب سے پہلے کھڑا ہوگا, کیونکہ بھائی آج صبح ملنا ہے 1000 کا چیک, مجھے بتائیں کوئی بیچ میں آئے گا, یعنی ختم نہ ہو جائے کہیں یار. تو وہ تو چھوڑیں آپ, ابھی آپ دیکھ لیں سیل لگتی ہے دکان پہ کیا ہوتے ہیں, بستر بچھا کے لوگ سوئے ہوتے ہیں. کس لیے؟ ایک سواٹر پہ جو لے رہے ہیں نا, اس سواٹر پہ 2 پاؤنڈ کم ہو جائیں گے. یار کیا لوگ ہیں, جنت کے جو سودے ہوتے ہیں وہاں نخرے سے آ رہا ہے, کوئی بیچ میں آ رہا ہے, کوئی ادھر آ رہا ہے, ادھر بیٹھا ہے, ان یقینوں پہ کچھ ملتا ہے؟ کھوتے کا کھوتے ہی رہتا ہے, یقین نہیں, ادب ہی نہیں, احساس ہی نہیں, شوق ہی نہیں. تو حیران ہوتا ہوں دیکھ کے, الحمدللہ کہ یہ کس کیا ملے گا ایسے انسان کو. سیل لگ جائے تو بستر بچھا دیتے ہیں لوگ سردیوں میں, غلط کہہ رہا ہوں, سردیوں میں لائن لگی ہوتی میلوں دور, کیا کہ جی ہمیں سامان لینا, عورتیں بھی مرد بھی ان سے زیادہ ہمارے مومنین مومنات, مسلمین اور مسلمات ان کا زیادہ معاملہ ہوتا ہے, کھڑے اللہ دے رہے سبحان اللہ. اگر کہیں اس کے ساتھ نصیب ہو جائے, قسمت والوں کو نصیب ہوتے ہیں, اس میں ہم نخرے کرتے ہیں, موسموں کو دیکھو بلا وجہ دیر سے آ رہے ہیں, نماز کہیں پڑھ رہے ہیں, فلاں پڑھ رہے ہیں, یہ پڑھ. اللہ کے بندے جو ایک اعلیٰ درجے کی چیز ہے, خانہ کعبہ ادھر تم کہیں اور جا رہے ہو, جہاں خانہ کعبہ انسان وہیں پہنچے گا, نہیں پہنچے گا, تصویر کے سامنے کھڑا ہوں گے, فیصلہ وہاں پہنچ رہا ہے اور تو کہاں جا رہا ہے. کوشش تو یہ کرنی چاہیے آدمی کو کہ جہاں ممبئی فیض ہے رات کی نماز وہیں پڑھے, کیونکہ صبح یہاں تقسیم ہوگا اللہ کی طرف سے رحمتیں, سبحان اللہ. یہ ہوتے ہیں یقین ان لوگوں کو ملتے ہیں, صبح کی تو بہت بڑی بات ہے, نماز رات کی نماز وہاں پڑھے کہ آج اسی سے میں اپنا نام لکھوا لوں لسٹ میں کہ صبح میں نے یہاں آنا ہے, رات کو دعا مانگ کے جائیں, رات کو دعا مانگ کے جائیں, معمول بنے اس کا کہ رات کو جس وقت عشاء کی نماز ختم ہو رہی ہو گڑ گڑا کے دعا نشی کہ اللہ تعالیٰ صبح ہونے کی تو صبح کرے گا, اس صبح میں شامل کرے, تو اس حالت میں شامل کرنا کہ میں فجر پہ بھی شامل ہوں اور اشراق تک تیری عبادت بھی کروں. مجھے بتائیں کتنے لوگ یہ دعا مانگتے ہیں رات کے, کوئی وہ مانگتے ہیں پتہ, صبح ہی پتہ چل جاتا ہے جب تشریف لا رہے ہوتے ہیں نا ذکر کرنے نخرے کے ساتھ, بھائی وہیں سو جایا کریں, آنے کو ضرورت نہیں, کچھ تکلیف کرتے ہیں. یہ یقین ہے, اور جن کو یقین ہوتا ہے الحمدللہ ان کو میں دیکھتا ہوں کہ دوسرے شہروں سے آتے ہیں چل کر, وہاں مسجد نہیں ان کو نظر آتی نماز پڑھنے کے لیے, ان کو یقین ہے کہ نہیں جو وہاں نماز پڑھنے میں مزہ آئے گا کیونکہ خیرات وہاں ملنی ہے, کسی اور مسجد مزہ نہیں آئے گا. بولے سبحان اللہ, اندر جا رہی ہیں میری باتیں یا میں ویسے بولے جا رہی ہوں؟ ہو رہی ہے چینج تھوڑی بہت. یہ ہیں ترقی کی مینار, لوگوں نے کیسے نہیں ہو تو ماشاء اللہ یہ اتنی درجے طرف, ان سے کچھ نہیں ملتا ہے, اللہ نے اسٹریٹ فارورڈ دین دیا ہے, کرو لے جاؤ, بس یقین پیدا کرو, شوق پیدا کرو, انس پیدا کرو اللہ تعالی سے, محتاج بناؤ اللہ کے سامنے, محتاج بناؤ اپنے آپ کو, یار یہ چیز مجھے مل رہی ہے, کتنی بڑی چیز مل رہی ہے, اقوام نماز پڑھنی ہے آپ نے تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے, ابرار و بین کے ثواب دے رہا ہے, اور کہیں ذکر بھی شامل ہو گیا تو فضائل میں سے ایک ذکر آپ کو ایک حدیث سنا دیتا ہوں, مجھے یاد آ رہی ہے, بزرگان دین حدیث کو پیش کرتے ہیں, عجیب و غریب ہے کہ اگر ذکر بھی شامل ہو جائے نماز کے ساتھ وہاں آپ لیٹ ہوں گے, پھر مجھے پتہ ہے کہ وہاں یہ ہو جائے گا کہ سیل بھی دی جائے گی اور سیل کے ساتھ 100 پاؤنڈ کا چیک بھی دیا جائے گا, اور پھر تو ختم ہو جائے نا آدمی پھر تو آدمی جو ہے میں کہتا ہوں 3 ہفتے سے پہلے بیٹھ جائے گا کہ بھی کہیں ختم ہو جائے. اللہ کے نبی تو کیا شان ہے, اللہ تعالیٰ کی سمت پر کہتے یہ انعام بھی دوں گا اگر تھوڑا سا بیٹھ کے ذکر کے ساتھ انتظار کرے گا. تو سن ہر روز ذکر کے ساتھ یہ کام کرے گا تو کیا ہوگا, 10 لاکھ پورے تیرے نام لکھ دی جائیں گی, 10 لاکھ محل تیرے تعمیر کر دی جائیں گے, کیا ہوں گے 10 لاکھ محل ہوں گے, اس میں 10 لاکھ گھورے ہوں گی اور 10 لاکھ غلام اس میں دیے جائیں گے تجھے, باقی تو چیزیں ہوں گی اس میں. جو چیز ہم تو کہتے ہیں اللہ جنتی مل جائے تو بہت بڑی چیز ہے, کیا میں اور آپ یہ کام نہیں کر سکتے؟ روتے رہتے ہیں جی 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 جی,
وہ اتنے چھوٹے چھوٹے کتنی دیر لگتی ہے آدمی کو مجھے بتایا. ان تمام چیزوں میں بتایا کہ صبح نماز کے بعد ذکر اس کے بعد صرف مشکل سے ایک گھنٹہ لگے گا, اور ایک گھنٹہ ہم باتوں کرنے میں لگاتے ہیں. ابھی میرے کو دوست مل جائے نا, ہاں اور کیا حال ہے آج, کس بزنس کیا حال ہے, آپ پاکستان کب گئے تھے, فلاں یہ کیا ہوا تھا, آپ کی دکانیں چلتی تھیں, آپ نے فلاں یہ کیا تھا, کرتے ہی نہیں کرتے, فضول ایک گھنٹہ ویسے گزار دیتے ہیں. وہاں ایک گھنٹے میں کتنا کما رہے آدمی. اکثر لوگ جنہوں ذکر سیکھے ہوئے ہیں الحمدللہ, لیکن کوئی ذکر پہ نہیں آتا, فجر پہ نہیں آتے, کوئی آتے تو بہت لیٹ آتے ہیں, پیچھے میں آتے ہیں, ٹوٹے دل سے آتے ہیں, پیچھے بیٹھ جاتے ہیں. اندازہ لگا یہ شوق ہے, یہ شوق پتہ ہوتا ہے. مجھے یاد ہے کہ جب حضرت غلامی قدر کی خدمت میں ذکر کے لیے جاتا تھا, سخت اور سردی بہت سخت پڑتی ہے, ریگستان ہے جنوری میں, تو کمبل میں نے اڑاتا تھا, ہاتھ میں ٹھٹرے ہوتے تھے الحمدللہ, اور بالکل کوئی اہتمام نہیں ہوتا تھا کپڑوں کا, تو ظاہر ہے وہاں کوئی ایسی چیز بھی نہیں تھی, نہ کوئی ہیٹر نہ کچھ. اللہ ہو, پونا گھنٹہ پہلے جا کے کھڑے ہو جاتے تھے خانقاہ کے باہر استقبال شیخ کے لیے. فجر کی بات کر, الحمدللہ شیخ ہیں, کیونکہ برکات شوق اتنا پیدا ہو کر دیتے اللہ تعالیٰ ذوق, کہ اللہ کا نام لینے جا رہے تو کہاں رات کو پتہ چلتا تھا, ٹھنڈے پانی سے برف پانی سے وضو ہو رہا ہے, ہوس پڑی ہوئی ہے, ٹھنڈ پڑی ہے بالکل, نہ ہوئی وہاں ہوا چل رہی ہے ٹھنڈی یخ, ہم کھڑے ہیں. وہی یہ نہیں کہ آسان کچھ نہیں, اس پہ بھی لاکھ لاکھ شکر کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ یہ موقع تم نے دے دیا, ہمیں کیسے مل سکتی تھی یہ بات. اب انداز لگے یہاں ہیٹر چل رہے ہیں, جہاں پانی گرم ہو رہے ہیں, بڑے بہترین کارپیٹ پڑے ہوئے ہیں, سب چیزیں لگی ہوئی ہیں, آپ منتیں شیک کر رہے ہیں, آپ کی نخرے سے ہو رہے ہیں, ہم تو ماں نماز پڑھ رہے ہیں, ہم تو یہ ہو, اور کوئی آئے نہیں, نہ کوئی پتہ نہیں کسی. وہ کہتے ہیں بننا ہم نے جنید بغدادی ہے, زیرو بٹا زیرو میں دیتا ہوں, آپ ساری زندگی کرتے رہے آپ. اس کے مقابلے ایک میں نے بتا مثال دیا کہ اس شخص کو میں نے صرف 40 دن کے بعد دیکھا, میں شکل 40 دن کے بعد اس کی دنیا, ابھی میں ساری باتیں آپ کی نہیں بتائی اس کو, آپ نے بتائی نہیں ہے, 40 دن کے بعد وہ ایک اونچا ترین انسان بن چکا تھا تصوف کے اندر. میں نے آپ ساری باتیں نہیں بتائیں گے, وجہ اس کا اعتقاد اور یقین تھا, اس نے مٹا دیا اپنے آپ کو. یہ تین چیزیں بتائی ہیں کہ کس پہ ملیں گے سر, جب اسلام کریں گے کس چیز پہ ملے گا انعام اس پر, کب, جب یقین پیدا ہو جائے گا, شوق پیدا ہو جائے گا, تو پھر دیکھیں کتنا اسلام کرتے ہیں, شوق پیدا کر کے اللہ میں نے اسلام اس آدمی کو کر لیا تو یار یہ انعام مجھے اللہ نے نبی فرمایا مل جائے گا, پڑھ پڑھ کے اسلام کریں گے. چلیں اللہ تعالیٰ یہ سب سات باتیں, سب میرے میں کمی ہے, آپ تو ماشاء اللہ سب نیک انسان ہیں, اپنی کمی کو آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں تاکہ مجھ میں وہ غیرت آئے, میں بھی کچھ شوق پیدا کروں اپنے لیے, کیونکہ اب تو پتہ نہیں کتنا تھوڑا ٹائم رہ گیا, چراغ کے سحر ہیں کبھی بجھ سکتے ہیں. تو مدعو فرمائیں ایک دوسرے کے لیے, مجھ کمزور کے لیے بہت دعا کریں, آپ تو ماشاء اللہ نیک آدمی جنتوں والے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, یہ تو میں اپنا دکھ روتا ہوں آپ کے سامنے, تو یقین نہیں ہے ہمارے, اللہ پاک ہم سب کو یقین پیدا فرمائے. بسم الله الرحمن الرحيم, الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيد المرسلين, شفيع المذنبين, دعوة ياسين الحبيب الأمين, اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد نبي أمي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد, وسلم تسليما دائما أبدا كثيرا كثيرا كثيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وظلمنا وهزلنا وجدنا وخطأنا وعمدنا كل ذلك عندنا, ربنا إننا آمنا واغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار, وقنا عذاب الحشر, وقنا عذاب الميزان, وادخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم إنا على ذكرك وشكرك
وحسن عبادتك يا قاضي الحاجات اكتحاجاتنا يا قاضي الحاجات اكتحاجاتنا يا قاضي الحاجات اكتحاجاتنا يا دافي البلايات ادفع بلاياتنا يا دافي البلايات ادفع بلاياتنا يا دافي البليات ادفع بلياتنا يا شافي الأمراض اشفى مرادنا يا شافي الأمراض اشفى مرادنا يا شافي الأمراض اشفى مرادنا اللهم آبنا في بطني اللهم آبنا في سمي اللهم آبنا في بصري ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم ربهما كما ربياني صغيرا اللهم اغفر لنا ولوالدينا وأستاذينا ومشايخنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين.